بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی قوم سے خطرہ محسوس ہوتا تو یہ کلمات پڑھا کرتے تھے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اے اللہ ہم آپ کو کرتے ہیں ان کے سینوں کے درمیان اور ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں ان کے شرور سے۔ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ یہ پڑھا کریں۔ اس کے علاوہ کسی بھی جگہ پر خطرہ محسوس ہو تو اس دعا کو پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا۔